निस्वाक पहिलो तहारत का महवर फकत फातिमा نبیوں کی قسمت شاہ مدینہ نبی کا مقاتل فقط فاطمہ چار بیٹھیا تکلیم بھائی تھی آدھے چار اسی نے ہزار سارے کڑیاں نہیں بابا نہیں سارے کڑیاں نہیں آسا جناب سیدہ کے سسمت مالک کسی باپ کی بیٹیاں چار عدالت یہی ہے کرے پیار سب کو عدالت یہی ہے کرے پیار سب کو محمد کی ہیں جاریاں ایک بیٹی وہ چادر کے اندر فقط محمد کی ہیں جاریاں ایک بیٹی وہ چادر کے اندر فقط فاطمہ سلامت وہ چادر کے اندر فقط فاطمہ ہے بسم اللہ قرآن دے وچ قبلہ بہت ساری محترم عورتوں کا ذکر بسم اللہ کوئی بی بی کسے دی ماں نہیں بنی کوئی کسے دی زوجہ نہیں بنی کوئی کسے دی دھی نہیں بنی تھک گئے ہو بسم اللہ ماں نہیں بنی زوجہ نہیں بنی دھی نہیں بنی ماں نہیں بنی زوجہ نہیں بنی دھی نہیں بنی بڑی محترم عورتیں ہیں جامے بہت سو کا قصہ لکھا ہے قرآن میں بہت سو کا قصہ لکھا ہے قرآن میں نبوت کی دکھ دے ولایت کی زوجہ امامت کی مادہ کیا بات ہے
تیری کیا بات. بڑی محترم عورتیں ہیں جہاں بہت سو کٹ کے حصہ لکھا ہے قرآن میں, بہت سو کٹ کے حصہ لکھا ہے قرآن میں, نبوت کی دکھ ولایت کی زوجہ امامت کی مادر حضرت فاطمہ. بی بی وارث ہے ادھا بچت یاد ہے ادھا بچت.